اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورفعنا لک ذکرک، صدق اللہ مولانا العظیم۔ ناظرین مکرم، پروگرام دین و دنیا کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فیض امام قمری حاضر خدمت ہے۔ میری طرف سے تمام سننے والوں کو، حاضرین کو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو پتہ ہے کہ الحمدللہ یہ تسلسل کے ساتھ ہمارا پروگرام دین و دنیا اسی طرح چل رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا اس پروگرام کو، ہماری اس کاوش کو قبول اور منظور فرمائے۔ ہمارے یہ پروگرام جو ہے وہ دین و دنیا کے حوالے سے ہم نے یہ سجایا ہے۔ اس کے اندر روزانہ ہمارے ساتھ انشاءاللہ ایک نئے اسکالر موجود ہوتے ہیں، جن کے ساتھ الگ موضوع پر جو ہے ہم ڈسکس کرتے ہیں، اور الگ موضوع کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کرتے ہیں۔ اسکالر کے ساتھ میرے ساتھ موجود ہیں آج کے ہمارے مہمان قاری، زینت القراء فخر القراء جناب قاری سید مظفر حسن شاہ صاحب۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ ہمارے پروگرام دین و دنیا کا آغاز اللہ تعالیٰ کی لاریب و بے عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید سے کریں گے، جناب قاری سید مظفر حسن شاہ صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحى والليل إذا سجى، سبحان الله سبحان الله، ما سوف يعطيك ربك فترضى، سبحان الله، ألم يجدك يتيما ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، آپ سماعت کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کی لا ریب و بے عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید سے ہمارے دلوں کو محظوظ فرما رہے تھے جناب قاری سید مظفر حسن شاہ صاحب۔ دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے، دل الفت سرکار
بسانے کے لیے ہے، یہ جاں ان کی حرمت پہ لٹانے کے لیے ہے۔ دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے، جاں ان کی حرمت پہ لٹانے کے لیے ہے۔ ہر صبح و مکافات کی شاموں کے لیے ہے، دنیا دل نادان کے کاموں کے لیے ہے۔ آدائے نبوت کا ٹھکانہ ہے جہنم، جنت تو محمد کے غلاموں کے لیے ہے، جنت تو محمد کے غلاموں کے لیے ہے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دین و دنیا، چلتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے گا۔